صل على رسول الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بزبانوں کو جو وہ زبان دیتا ہے پڑھنے کو پھر وہ قرآن دیتا ہے. بخشے پر آئے جب امت کے گناہوں کو توبے میں گناہگاروں کو رمضان دیتا ہے. جناب صدر میرے عزیز موزن استاد اکرام اور میرے عزیز ساتھیوں السلام علیکم. آج مجھے جس موضوع پر لبکشائی کرنے کا موقع ملا ہے وہ موضوع ہے رمضان مبارک. ساتھیوں جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ رمضان مبارک قمری مہینوں میں سے نواں مہینہ ہے. اللہ تعالیٰ نے اس ماہ مبارک کو اپنی طرف خاص نسبت فرمائی ہے. حدیث مبارک میں آتا ہے یعنی رمضان اللہ کا مہینہ ہے, جس سے پتہ چلتا ہے کہ اس مبارک مہینے سے رب الجلال کا خصوصی تعلق ہے, جس کی وجہ سے یہ مہینہ دوسرے مہینوں سے ممتاز اور جدا ہے. دل میں پھر سے خوشیوں کا فضا ہمارا ہے مبارک ہو مہینہ پھر سے رمضان آ رہا ہے. ساتھیوں ماہ رمضان وہ ہے جس سے قرآن پوچھ رہا اور نبی نوح السلام کے لیے ہزار کر دیتے ہیں, جس میں ہزار چھوٹی نشانی ہے. دنیا جس بھوک اور پیاس کرتی ہے میرے رب نے اس کو ایک بابر واسط بنایا. ساتھیوں ہمیں جب اللہ نے سعادت عطا فرمائی کہ ہم صحت حالت میں رمضان کو پائے تو پورے احترام کے ساتھ روزے رکھے اور اس پر کار حاصل کریں.